تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. صدق الله العظيم. بہت بڑے عالم کی کتاب ہے، اس کو ہم نے جمع کیا ہے، ہمارا کچھ نہیں، بہت ہی اہم مضمون ہے امام غزالی کا. اللہ تعالیٰ اس کی قدر کے ہم کو بھی کچھ توفیق محمد فرمائے، اس کے مطابق اپنا عمل، اپنا عقیدہ، اپنا ذوق اور شوق بنانا چاہیے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. جنت کا درجہ فرما رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ کوئی آدمی نہیں جانتا جو ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک سے پوشیدہ رکھا گیا ہے. جنت کے اتنی نعمتیں ہیں جن کا آدمی تصور نہیں کر سکتا. خود اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی آدمی نہیں جانتا جو ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک سے پوشیدہ رکھا گیا ہے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خلق فیہا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر. یہ اللہ نے تسلی دیا، رسول نے تسلی دیا، جو مصیبتیں ہیں، مشقتیں ہیں، وہ یوں ہی نہیں ہیں، تو ہماری طرف سے ہیں، تو ہماری طرف سے یہ مشقتیں ہیں، یہ نعمتیں بھی ہماری طرف سے ایسی ہوں گی جن کا تم تصور نہیں کر سکتے، یہ مشقتیں بھی ہماری طرف سے ہیں، تو نعمتیں بھی ہم ہی ایسی دیں گے کہ جن کا تم کو تصور بھی نہیں ہوگا. تو کیا کرے اتنا ہوگا. تو آج بھی دیکھیے، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. جنت کی نعمتیں اور جو اللہ کے عنایات ہیں اس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے. ہمارے گزران دین کو اسی طرح سے فاقہ میں بھی ان کو مدا، بیماری میں مدا. حضرت یعقوب صاحب فرماتے تھے کہ بخار میں بڑا مدا آتا ہے، اس لیے کہ سارے بدن کو درد ہوتا ہے، لطف آتا ہے. اب یہ بھی مزے ہی تھے مدا بخار میں، چونکہ بخار میں باقی انہیں کہتے سمجھ میں نہیں آتا ہے، بخار میں پورے بدن میں درد رہتا ہے. بخار بہت اچھا مرض ہے، پورے بدن میں احساس رہتا ہے، پورے جو تھوڑا ہوا ہوتا ہے مزہ ہے، جو عزم بدل داؤ رل روزگار ایک عزو کو بھی اللہ تعالیٰ درد دیتے ہیں تو سارے آدھا درد مند ہو جاتے ہیں. عزم بدل لاؤ رل روزگار دیگر. اسی طرح جب یہ بات ہے کہ سارے اعلیٰ کو درد ہوتا ہے تو نعمت بھی ان کی ویسے ہی ہے، جگہ تصور بھی نہیں کر سکتے. یہ میرا مطلب مقوم ہو گیا ہے. جیسے عمل ہے تصور نہیں کر سکتے، مصیبت ہے تصور نہیں کر سکتے، تو اجر کے بارے میں سمجھو کہ تصور نہیں کر سکتے. تمام غزالی لکھ رہے ہیں، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. اس مصیبت، مشقت، ریاضت، مجاہدہ کا مزہ تم سمجھ نہیں سکتے. کوئی آدمی نہیں جانتا جو ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کی ٹھنڈک سے پوچھے گا. آنکھوں کی ٹھنڈک جو رکھی گئی کوئی نہیں سمجھ. یہ اجر ہے، جب اپنی مشقت تم کو سمجھ میں نہیں آتی تو اجر بھی تو سنو، وہ بھی ایسے ہی، وہ تو کچھ سمجھ میں آ سکتی ہے تو سمجھ بھی نہیں آ سکتی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھولے کا فی ہے مالا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر.
صاف پانی کر دیا. اللہ نے عطا فرمایا فلا طالب نفس جنت میں جن نعمتیں اس کا تصور تمہارے آ بھی نہیں سکتا, نہیں آ سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی ترجمانی فرمائی, بولے گا پھر یہ مالا عین رات بلا ادن سمیت بلا خطر اعلیٰ قلب بشر, نہ آنکھوں نے دیکھا وہ نعمت, نہ کانوں نے سنا, نہ قلب بشر کو اس کا خطرہ ہوا. یہ تو عام مفسرین کی بات ہے. ہمارے صوفیہ کہتے ہیں یہ تو ایک مثال ہے کہ ایسی بھائی ایسی چیزیں ہم نے کبھی دیکھا نہیں سنا نہیں, یہ ایک بات ہے. اور ایک ہی کو اس میں ایسی چیزیں ہوں گی کہ ایسی صورتیں خوبصورت ہوں گی کہ جس کو کسی نے دیکھا نہیں, یہاں کیا حسین ہوا ہوتا ہے سب پھرا جائیں گے. وہ تو دوسرا ایک مثال کے طور پر بھائی ایسی چیز ہے کہ آنکھوں نے دیکھا نہیں کانوں نے سنا, یہ ایک مطلب ہے. عام مطلب یہی ہے, تم جانتے صوفیہ کہتے ہیں کہ ایسی صورتیں ہوں گی جس کو کسی نے دیکھا نہیں ہوگا. اب یہ تصور مجاہدے کے لیے کافی نہیں ہے, کوئی حسین عورت ہے آپ اس میں دیکھے جا رہے ہیں, آپ یہ تصور کریں گے اس آنکھ کے بند کرنے سے اس وقت وہاں کی اس سے کہیں حسین عورت ہم کو ملے گی, تو یہ کتنی بڑی بات ہے. ہاں یہ مطلب اس حدیث سے یہ انہوں نے بیان کیا. ایسے ایسے گانے ہیں نغمے ہیں کہ جس کو کانوں نے سنا نہیں, گانے پر ڈھونڈتے ہیں. دونوں فرق ہے نا, دونوں مطلب فرق ہو گئے. وہاں تو یہ کہ آنکھوں نے دیکھا کانوں نے سنا کبھی نہیں. اب یہ اپنے کہہ رہے ہیں کہ ایسی ایسی صورتیں ہوں گی جس کو آنکھوں نے دیکھا نہیں, ایسے ایسے گانے ہوں گے جس کو کانوں نے سنا نہیں, وہ کہہ رہے ہیں. اور آخری بات کہتے ہیں بلا خطر اعلیٰ قلب بشر, اتنی نہیں ایسے علوم و معارف ہوں گے کہ جس کو ذہن نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. ایسے علوم و معارف ہے, ایسی خوبصورت چیزیں, ایسے بہترین گانے سنے, یہ ہوں گے. یہ نہیں کہ جو محاورہ جو ہوتا ہے نہ آنکھوں سے, یہ نہیں مطلب ہے, بلکہ ایسی صورتیں وہاں ہوں گی کہ دیکھا نہیں ہوگا, ایسے گانے ہوں گے کہ سنا نہیں ہوگا. بلا خطرہ رکھا بے بشر کو اس کی تعبیر بہت سب سے بہتر ہے, اور قلب بشر پر خطرہ بھی نہیں گزرا ہوگا. ایسے علوم و معارف ہوں گے مست ہو جائے آدمی, اہل اللہ جو اصل ہے اس کی طرف نگاہ نہیں کریں گے. ابھی ماں شاہ فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں یہ حوریں میرے پاس آئیں گی تو میں کہوں گا بھی قرآن سناؤ تو رہنے چاہوں, وہ مزدور کسی بھی آدمی کو. ماں شاہ فضل الرحمان یہ نقشبندی تھے, وہاں انہوں نے پوچھا ہم سے کہ تمہارے مٹھ جو ایک ملک ہے فرانس کا, کہا آپ کے یہاں بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں بہت سعد حال نقشبندی. میں نے کہا ماں شاہ فضل الرحمان, کہا ہاں بھائی ان کی بات کوئی کہو. میں نے کہا یہ کیا, کہنا قرآن میں ہم کو مزہ ایسا آتا ہے کہ اگر حوریں ہمارے پاس آئیں گی تو ہم کہیں گے بھی اگر قرآن سنانا ہو تو سنو کرو نہ جاؤ. یہ ماں شاہ محمد احمد صاحب بول جائیں گے. یہ اسی طریقے سے یہاں ایسے علوم و معارف ہوں گے جس کو علم میں مزہ آتا ہے اسے پوچھیے. ایک بہت بڑے عالم تھے, حضرت کے استاد تھے, وہ مطالعہ کر رہے تھے, بڑے آدمی تھے, اصغر حسین صاحب یہی اس قسم کے خدا. بس رہتے رہتے رات میں کہا واہ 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 کچھ ایسے کہنے لگے, اب مارا یوں حال میں آ گئے. کہا کیا ہوا, کہا ایک ایسا نقطہ ملا جو اب تک سمجھا نہیں تھا, آج سمجھاؤں گی اس وجہ سے بول میں آ گیا. ماں اعزاز علی صاحب کا شعر ہے کہ ہم کو قلم کی چہچراہٹ میں وہ لطف آتا ہے جو مغنیوں کو اس کے گھر میں مزہ نہیں آتا. یہ بات قلم کے اندر جو چلاتے ہیں, اب تو فون پہ نہیں چل فون پہ باقی تھوڑی آواز, کہا اس آواز میں اتنا مزہ ہم کو آتا ہے کہ ہزار سروری گانوں میں ہم کو مزہ نہیں آتا. وہ مزہ لکھنے میں قرآن لکھ رہا ہے, حدیث لکھ رہا ہے, اس کا تصور کیا ہم کر رہے ہیں, خدا کر کر مزہ آئے گا. کہاں جب چلتے ہیں جو رہ دے کر کے وہ بھی گنگنا جاتے ہیں, مزہ ان کو آتا ہے چلنے میں بھی کہ ہم کسی پارٹی لے جا رہے ہیں. تو اللہ کی جنت یا اللہ ہم سب لوگوں کو جنتوں میں جمع کر دیں.
خلق فیہا ما لا یجوز لہا. جب نے صوفی لوگوں کا بیان کیا ہے, عام لوگوں کا تو وہی ہے جن آنکھوں نے سنا نہ آنکھوں نے دیکھا. یہ صوفی لوگ کہتے ہیں کہ یہ نہیں, یہ چیز ہوگی, ایسی خوبصورت چیزیں آئیں گی جن کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. جنت کی نعمتوں کیا پوچھئے. میں نے فرانس میں بیان کیا تھا کہ وہاں حسینوں کا بازار, آپ کے یہاں حسینوں کا بازار ہے, حسینوں کا بازار ہے, اور وہاں حسن کا بازار ہوگا. چونے کا بازار ہے یہاں. صوفی جی کہیں بازار دیکھا؟ ارے آپ یہ چونے کا بازار ہے, چونا لیا صوفی جی نے. لیکن نفس سفیدی جو عرض ہے اس کا بازار دیکھا ہے, چل بھائی سفیدی خرید لیا. میں دیکھ رہا تب تک تم دیکھ رہا. حسن کا بازار, جس حسن کو خریدنا چاہے گا اسے چہرے میں آ جائے گا. اچھی خوبصورت معلوم ہوئی, چہرے میں آئے گا. اور جو خوبصورت نظر آئے گی چیز اس کے چہرے میں آ جائے گا. میں نے کہا ہے ٹار بازار بناؤ تو جانے پر کنارا کر, یہ ٹاور بنانے سب آسان ہے. لوہا پتھر یہاں رکھا وہاں رکھا, بڑھا دیا اونچا کر دیا. اللہ عمر کہتے ہو گئے, سبحان اللہ کہتے ہوئے آگے ختم. لیکن وہ جو علوم و معارف ہیں, حضرت ماں حاجی صاحب فرماتے تھے کہ یہ علم تھوڑی نہ ہے, یہ تو تجربات ہیں. لوہا یہاں رکھو تو یہ ہو جائے گا, یہ رنگ اس میں ملاتی یہ ہو جائے گا. یہ تجربیات ہیں, علوم نہیں ہیں. علوم تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کا علم ہے. جنت میں علم, یہ سب مشابہت ہیں سب. کیا وہاں ہوگا کوئی تصور نہیں کر سکتا. نہ علوم سمجھا سب بڑا خطرہ رہتا ہے. اللہ ہم سب لوگوں کو وہاں پہنچائے. خلق فیہا ما لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر. تو اس میں ایسی چیزیں پیدا کی گئی ہیں جو نہ کسی آنکھوں نے دیکھی ہیں اور نہ کسی کان نے سنی ہیں اور نہ کسی انسان کے دل پر. اس کی تفسیر کیسی یہ تو آپ سمجھ گئے. لیکن وہ ایسی خوبصورت چیزیں ہوں گی, عورتیں ہوں گی یا روحیں ہوں گی, جو ہوں گی, جس کو آنکھوں نے نہیں دیکھا. ایسے سوئے گانے ہوں گے, گانے سے محروم نہیں کیا جائے گا. شراب یہاں منع ہے, محرومی نہیں شراب سے. شراب وہاں ملے گی, شراب کے نام سے مہر بند. کوئی میں دھوکہ نہیں کیا آگے درمیان میں آ کر کے کوئی ادھر کو ادھر ملا دی. ارے یہاں شراب چلتی ہے گڑبڑ ہو جاتی, وہاں کی شراب مہر بند. ہاں خالص شراب وہی ملے گی. اسی کے لیے عمل ہے, یہ عمل اسی لیے. یہاں شراب پی کر کے بکواس کرتا ہے, وہاں شراب پڑھ کے علوم و معارف بیان کرتا ہے. وہ شراب کھولے گا فیہا ما لا یجوز, معمولی خدا کر رہا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کھولے گا فیہا پیدا کی اس میں ما لا یجوز, آنکھوں نے دیکھا ہے. اس کے لیے ہمارے اقابی نے جان دے دیے. مجاہدان لوگ کہتے ہیں کیسے اتنا مجاہدہ کرتے ہیں. کہا جب اس میں آؤ گے تو تم کو نہیں تعجب ہوگا. دوسرے لوگ جو ہم کو عرض ہوتا کہ اتنا کثرت سے کیسی آواز ہوگی, کیسے رات میں جاگا جائے. کہا آؤ اس محفل میں تو تم کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کیسے کثرت عبادت سے کیسے نمت. خود حضور نے کثرت عبادت کیا ہے, پر متوازن ہو گئے اس جنت کے لیے. دو طرح سے بنے گئے بنا آتنا پھر دنیا حسنا وہ پھر آخرت حسنا وقنا عذاب النار. حضرت تھاوی کہتے ہیں کہ اللہ ہم جنت میں جانے کے لائق تو نہیں ہیں. حضرت تھاوی فرماتے ہیں اتنا بڑا مجدد محقق, ہم جنت میں جانے کے لائق نہیں, مگر دوزخ کا سہار بھی نہیں ہے. جنت کے لائق نہیں ہوتا مار, جنت کے لائق نہیں, نہیں دوزہ کا سہار بھی نہیں. اس اشرف علی کو جنت کے کسی کنارے میں رکھ دیجیے, ہم راضی ہیں. انتہائی عبدیت میں جنت الفردوس نہیں مانا, یہ حال ہے.
انتہائی عاجزی کا یہ حال ہے کہ اللہ ہم اس لائق نہیں ہے کہ ہم جنت میں جائیں, مگر دوزخ کا سہارا نہیں. آ کو حضرت حسن بصری چراغ کے لوگ اپنی انگلیوں لے آتے تھے, جب جلنے لگتی تھی تو کہتے تھے کہ جب تم کو اس معمولی سوزش برداشت نہیں ہے تو دوزخ کی آگ کیسے برداشت کرو گے. یہ ہمارے بزرگوں کا حال ہے, خالی سادہ حال وہ نہیں تھے, علوِ حال والے تھے. معلوم ہوا کہ جنت کا ذکر کرنا بھی محمود اور دوزخ سے ڈرنا بھی محمود, دوزخ سے ڈرنا بھی محمود. تبھی تو انہیں لے آتے تھے, جب جلنے لگتے انہیں تو کہتے اے نفس اسی طرح کی سوزش کو تم برداشت نہیں کر سکتے, دوزخ کی آگ کو کیسے برداشت. ہمارے حضرت احمد خستہ جان کیوں اتنا تو بے قرار ہے نہیں شیر مامو, احمد خستہ جان کیوں اتنا تو بے قرار ہے, وہ ہم و گمان سے بڑے رحمتیں کے بیکار ہیں. کیوں بے قرار؟ اللہ کی طرف سے حضرت تعلیم حضرت کو تسلی دینے کے لیے اشار خود کرتے تھے, لگایا وہ ہم و گمان سے بڑے احمد خستہ جان کیوں اتنا تو بے قرار ہے, وہم و گمان سے بڑے رحمت کر لگا کیوں بے شے احمد خستہ جان اتنا تو بے قرار ہے. نثار جان ہدی کر دے شوق سے احمد, نثار جان ہدی کر دے شوق سے احمد, کھڑا دیکھ کھڑا دیکھ کون تیرا دیکھ تیرے سر احمد خستہ جان اتنا تو بے قرار ہے, وہ گمان سے والے رحمت کی دے رہا ہے. مولانا بہت زیادہ بیمار پڑ گئے تھے, وہ بیان فرما دے تھے پوری بات جان کہتے تھے ہی پڑھتے تھے. میں بہت بیمار تھا, فرماتے بہت بیمار تھا, مجھے بچنے کی امید نہیں تھی اور مجھ پر یہ حالت تھی. احمد خستہ جان کی وہ کیا ہے کھڑا ہے کون ذرا دیکھ تیرے سہانے, دیکھو احمد خستہ جان کیوں. نثار جانے تو کوئی یاد نہیں, نثار جانے ہدی کر دے شوق سے احمد, کھڑا ہے کون ذرا دیکھ تیرے سہانے. پڑھ جائے ٹھیک ہے ہاں, بس ٹھیک پاس ہو گیا. ارے دسویں سال کے بعد پڑھنا آ جائے گا وہاں پہ بوڑھے آدمی کو, تو بول رہے تیرے سرحان نثار جانے. بہت عمدہ شعر ہے مجھے, نثار جانے ہدی کر دے شوق سے احمد. یہ غمگین جان کو نثار کر لو, دیکھو کون کھڑا ہے, بلکہ موت کھڑے ہیں. یہ حضرت کی تصحیح ہے, ایسا تصور ہو گیا تھا حضرت کو کہ بلکہ موت آ گئے. اس حالت میں یہ شعر کہا اور اسی حالت میں وہ جواب حضرت کی طرف سے خدا تعالیٰ کی طرف سے ملا ہے. نثار جانے ہدی کر دے شوق سے احمد, کھڑا ہے دیکھ کھڑا ہے کون ذرا دیکھ تیرے سرحانے. ٹھیک ہو گیا, یہ کہا تو اللہ کی طرف سے آیا احمد خستہ جان کیوں اتنا تو بے قرار ہے, احمد خستہ جان کیوں اتنا تو بے قرار ہے, وہ گمان سے بڑے رحمت کی رگار ہے. یہ سوال حال اور اس کا جواب اللہ کی طرف سے رام کا جواب ہے, تسلی بخش جواب ہے. احمد خستہ جان وہم و گمان سے بڑے رحمت, سوائے اس کی تسلی نہیں ہوتی. حالات تو آتے ہی بڑا اللہ کی طرف سے حالات آتے ہیں, کیا کیا اس کے اندر مصلحتیں ہیں, کیا کیا اس کے نکات ہیں, کوئی نہیں جاتا. خل فیا مالا عین رات بلا ادن سمیا بلا خطرہ نہ پہلے مجھے, اس میں وہ چیزیں پیدا کی گئی ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی کان نے سنی, نہ کسی انسان کے دل پر اس کا گزر ہوا. اس کے بارے میں یہی کہا ہے کہ ایسے علوم و معارف ہوں گے کسی مست ہو جائے گا آدمی. ہمارے بزرگان دین مطالعہ بھی کرتے ہیں, ہمارے حضرت دکھاؤں گا علوم
مطالعہ کرتے تھے, سو جاتے تھے, لاٹھی دی جاتی تھی, پھر اٹھتے تھے, بھی وزیر تو تھا حالت, سب نشانات لگے تھے. بہرحال مرشد اب بعد مصبر اللہ کے قول کے متعلق لکھتے ہیں, لنفذ البحر قبل ان تذکر کلمات رہتی, ایسے ہیں کہ سمندر ختم ہو جائے اور میرے رب کا کلام نہ ختم ہو. لنفذ البحر قبل ان تذکر کلمات رہتی, میرے رب کا کلام ختم نہ ہو, کہ اس سے پہلے سمندر ختم ہو جائیں گے کہ میرے رب کے کلام ختم ہو. کوئی اس کی کیا کوئی تفسیر کر سکتا ہے اور کیا اس کی تفسیر کر سکتا ہے, بس وہی ہے کہ جس کی آنکھوں نے دیکھا نہیں, تو سب سے عمدہ تفسیر ہی وہی ہے, نہ آنکھوں نے دیکھا ہے, نہ کانوں نے سنا ہے, نہ قلب خطر پر اس کا گزر ہوا ہے. یہ کلمات وہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اہل جنت کے لیے جنت میں لطف اور مہربانی سے کہے گا. یہ وہ کلمات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ خود فرمائیں گے اہل جنت سے, یہ وہ کلمات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اہل جنت کے لیے جنت میں لطف اور مہربانی سے کہے گا. جن کی یہ کیفیت ہو تو ہم اس کے ہزار ہزار حصے کو بھی کیوں کر پہنچ سکتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ جنت کے بارے میں یہ فرما رہے ہیں تو ہم کیا پہنچیں گے. جب اللہ تعالیٰ کی وہ جنت کے یہ حال ہیں, اتنے ایسا حسن ہے اور ایسی راگ ہے, نغمہ ہے, ایسے علوم ہیں, تو ہم کیا سمجھ سکتے ہیں. جس کو اللہ کہہ دے یہ وہ کلمات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اہل جنت کے لیے جنت میں لطف اور مہربانی سے کہے گا, اور جن کی یہ کیفیت ہو تو ہم اس کے ہزار در ہزار حصے کو بھی کیوں کر پہنچ سکتے ہیں. بس اللہ کو بھروسہ کرو, کرو عمل, تمہارے عمل کی تو حد ہے, اتنی کرو گے جب سے زندہ ہو, کچھ بھی کرو, زندہ رہے گا جب بھی تر, اور زندہ کے بعد اجر ثواب ہوگا. اجر عمل تو اسی زندگی تک ہے, موت اس کو ختم کر دے گی, لیکن اجر کو کوئی موت ختم نہیں کر سکتی. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم راضی ہو گئے, ہاں راضی ہو گئے حضرت, اس سے بغیر نعمت کیا ہے. اب یہ ہے کہ اب تم پر موت نہیں آئے گی, اس سے زیادہ لطف اس میں آئے گا موت. یہاں سے کوئی بھی نعمت ہے, ابھی زلزلہ قدم ہم نکل کے بھاگ چکے ہیں اس جگہ سے, جیسے زلزلہ کی صبح ہو گیا, جب آپ کا زبردست آیا تھا تو ہم لوگ یہاں آئے تھے, یہاں بیٹھے سب عورتیں باہر اسی جگہ, جس کو بہت بڑا درد تھا اس کو کٹوائے گئے کہ ابھی کی جگہ سے سمجھ جائیں ہم لوگ, نہیں بہت بڑا درد تھا کہ نہیں. بڑا خطرہ آ رہا تھا, عمل تو یہاں محدود, اجر لامحدود ہے, کوئی اسے اجر کی انتہا نہیں. اللہ ہم سب لوگوں کو جنتی بنا دے, صاف صاف بات یہ ہے. بھائی محمد تھانوی کہتے تھے اللہ دوزخ کا سہارا نہیں, ہم کو جنت میں جگہ دے دیجیے, ظاہر چھوڑ دیجیے. بادشاہ ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں نا ہم کو پونے میں بسنا ہے, بمبئی میں بسنا ہے, کہیں جگہ میں جتنی بستا ہے کہیں سب الگ, بھنڈی والا سب ایک ہو گیا بمبئی والے, جہاں بھی جائے بمبئی میں رہتا ہے. تو مجھے جنت میں رہنا, جنت ہی میں تو رہو گے, چاہے کنارے رہو چاہے بیچ میں رہو, لیکن مانگو بیچ والا ہے. یہ بھی ہے جیسے تو فردوس کا سوال کرو, یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہی نے سکھایا ہے. تو بہت جنت کی قسم ہے, ایک کوڑا زمین کی قیمت ساری دنیا نہیں ہو سکتی, ایک کوڑا وہاں کی دوائی, ایک کوڑا ایک یہ لگ رہا ہے اللہ میں چاہ رہا ہے. حسن ہوگا, حسن پر حسن آئے گا, کوئی خرابی نہیں آئے گی. یہاں پر پتائی ہو ایک پہ دو تو حسن رہے گا, اس کے دیوار میں نہیں رہے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی, جو حسن آ گیا وہ اپنی جگہ پر رہے گا, جو حسن جائے گا وہ بھی اپنی جگہ پر رہے گا. ہزاروں حسن ہوں گے اور سب کے حسن باقی رہیں گے, ختم نہیں ہوں گے. اگر ایک لمحہ کے لیے بھی وہ حسن ختم ہو جائے تو جنت کا دوام ختم ہو جائے گا. لا مقطوعۃ ولا ممنوعۃ, درخت جو کھایا پھل وہی کھایا جو چاہا, جو کھایا وہی ٹیڑھی پہ لگا رہے گا. مان ہوں گے, میں نے بیان کیا تھا
वहां पर टावर के हैं, मैंने तुम्हारे ये कोई चीज नहीं है कि जो खाया हो रहा है शाक पर, और जो शाक पर था वही खा भी लिया है कहीं वहां जाने, तुमको समझ में भी नहीं आएगा, तो टावर उसको बनाए करो। ला मखतूवतिन, क्योंकि ला मखतूवतिन वाला ममनुआ उसी सूरत में होगा जबकि एक लम्हा के लिए वो फटने से जुदा ना हो। ये वो कलमात हैं जिनको अल्लाह ताला अहले जन्नत के लिए जन्नत में लुत्फ और मेहरबानी से कहेगा, और जिनकी ये कैफियत हो तो हम उसके हजार दर हजार हिस्से को भी क्यों में पहुंच सकते हैं कि हम इंसान वो खालिक हम मखलूक, मखलूक खालिक तक कैसे पहुंचे। मूसा अलैहिस्सलाम ने खजर अलैहिस्सलाम को यही समझाया था, ले जा रहे थे समुंदर में, एक चिड़िया ने पानी लिया समुंदर से, कहा इस चिड़िया जो पानी लिया है क्या निस्बत है इसके उस बहन में समुद्र में, चिड़िया का कुछ नहीं, कोई नस्बत नहीं, यही नस्बत अल्लाह ताला से। तो फिर हजरत हमारे फरमाते हैं कि ये नस्बत भी नहीं है मखलूक के इल्म में और खालिक के इल्म में, ये नस्बत भी नहीं है, वहाँ तो ये है कि ये चिड़िया कोई नस्बत नहीं, फिर इस्लाम ने कहा कोई नहीं, ये उनकी इसलाह की गई फौकुल जी इल्मी आलिम, मूसा अलैहिस्सलाम की इसलाह ना आलम कहा था हम सबसे ज्यादा जानने वाले, फिर इंसान को भेजा गया कि अपने से मुझे मालूम है कि अपने से बहुत चीजें इस्लाह नहीं होती, दूसरे को हाथ लगाना पड़ता है, अभी पत्थर उठाने लगे थोड़ा सा कोई तो उठ जाता है, उठाते नहीं, तो ये बारे अमानत है, सब लोग मिल जाए अमानत को उठाने, यही बड़ी बात दिन जो मदद की जरूरत पड़ती है, मदद क्या है इस्तेआत मुयस्सरा ये है। इस्तेआत दो किस्म की है, एक इस्तेआत मुमकना है और एक इस्तेआत मुयस्सरा है। हर शख्स को कुदरत अल्लाह ने दिया है कि अल्लाह की निस्बत पैदा करे, हर शख्स को कोने के अंदर भी अल्लाह ने आग रखी है, गजा सा उसको झड़ो से देखो आग निकलती है कि नहीं, इस दिल को अपने जिक्र से तो बस से हरकत दो इसके अंदर वो मुमारक से निकलेंगे। हरकत अल्लाह ताला हम सबको दो, बड़े ये कायनात में मुझा बड़े अजायब है, जो तरह तरह की धातु निकल रही है ना, पेट्रोल निकल रहा है, बाकी उलूम क्या क्या है तुमको क्या मालूम, मिल जाए जौनपुर में हजरत सर्दी सब जो थे वहाँ आगे में सर्दी लग रही थी, कोयला इधर से ले आए और उसको यूँ कर दिया, कोयला क्या हो गया सुर्ख हो गया, रोशनी भी उसके अंदर आ गई और कुवत भी आ गई। हजरत ने फरमाया हमारे मामों को दबा पूरा वाद है इस पर, कहा देखो कोयला जब तुम ले आए थे तो तुम समझ रहे थे कि इसके अंदर इतनी रोशनी है इतनी गर्मी, क्या किया तुमने चिंगारी रखे होंगी है, इस कोयले के अंदर खासियत रोशनी की भी रखा अल्लाह ने और गर्मी की भी रखा, रोशनी भी उसे हो गई कोयले से, काले कोयले से काला कोयला होता है, रोशनी भी हो गई और गर्मी भी आ गई, जैसे अभी अल्लाह ताला ने हर शख्स कर दिया कुत मुमक्कना है, शावर कुत मुमक्कना हर शख्स को है कि हासिल करे, लेकिन उसके लिए एक इस्तेआत मुयस्सरा है, ये जिक्र शक्ल बुजुर्गों की सोहबत वगैरह इस्तेआत मुयस्सरा है, कुव्वते मुमकना हर शख्स के अंदर है कि वह अल्लाह की निस्बत पैदा करे कर सकता है, लेकिन उसके लिए मदद की जरूरत है इस्तेआत मुयस्सरा की। चार साल देखते हैं इस्तेआत मुयस्सरा अहलुल्लाह की सोहबत है, उससे ये काम सहल हो जाएगा, मिलेगा तो अल्लाह ही से। हजार दर हजार हिस्से को भी क्यों कर पहुंच सकते हैं कि हम इंसान हैं, उनके इल्म को या उसके इल्म को मखलूक क्यों कर घेर सकती है, उनके इल्म को मखलूक कैसे घेर सकती है, हर ही बल्कि हिम्मत जवाब दे जाती है
اور عقلیں ان کو سمجھنے سے قاصر ہو جاتی ہیں, اور حق یہ ہے کہ اس طرح ہونا چاہیے, ہونا چاہیے, اللہ کا علم ایسے ہی ہونا چاہیے, تب یہ سرکش لوگوں پر حکومت کر سکتا ہے. قدرت بھی ایسی ہونی چاہیے اور قوت بھی ہونی چاہیے اور علم بھی ایسا ہونا چاہیے مار پر, اس طرح ہونا چاہیے. اور وہ غالب جانے والے کی اس کے فضل کریم کے تقاضے مطابق اس کو کریم سزا سے معافی کیا آتا ہے, اتنے ان کو سمجھنے سے قاصر نہیں. اور حق یہ ہے کہ اسی طرح ہونا چاہیے, اور وہ غالب جاننے والے کی اس کے فضل عظیم کے تقاضے کے مطابق اس کے قدیم سخاوت ایسے ہی ہونا چاہیے. ہم سمجھ نہیں سکتے, خبردار, اس مطلوب عظیم کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے. اب دیکھیے تنبیہ, تھوڑا بہت عمل کرتے ہیں سمجھتے کہ اسی سے, خبردار, اس مطلوب عظیم کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے, اور کوشش کرنے والوں کو اپنی کوشش خرچ کرنی چاہیے. نصیحت ہی نہیں, یہ نہیں. خبردار, اس مطلوب عظیم کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے, اور کوشش کرنے والوں کو اپنی کوشش خرچ کرنی چاہیے, اور جاننا چاہیے کہ یہ سب کچھ اس چیز کے مقابلے میں نہایت قلیل ہے جس کے وہ محتاج ہیں. یہ جو وظائف ہیں, یہ جو مجاہدات ہیں, یہ ریاضات کتنے ہی کرو, وہ عظیم نعمت کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. کتنی عمدہ بات ہے نہیں, یہ معرفت ہے. اب یہ آئے گا مجھ سے عبادت میں, عبادت سے تکبر آئے گا, کوئی سواری نہیں. اللہ فرماتے ہیں کتنی تسبیح پڑھتے ہو, دو سو تین سو, اتنی تسبیح پڑھتے ہو. اللہ نے فرشتہ لاکھوں سال کیا جو سبحان اللہ کہتا ہے, تم دو تسبیح پڑھتے ہو, ناز کرتے ہو, تمہاری تسبیح کیا پڑھو خدا کو. اس وجہ سے کبر, غرور, دلدار بہت دور رہا, اس کی امت ہے. اور جس کا وہ اسے سوال کرتے ہیں, اور جس کو مانگنے کی وہ دس کا سوال کرتے ہیں, دس دراز کرتے ہیں اسی کے لیے. تمام عرفا, صلحا, اولیاء, انبیاء سب دس سے نگر ہیں خدا کے. اللہ ہم سب کو اس کا استعداد بھی فرما دے اور عطا بھی فرمائے. اور جن کو مانگنے کے لیے وہ دس سے سوال دراز کرتے ہیں, معلوم ہونا چاہیے کہ بندے کے لیے چار چیزیں نہایت ضروری ہیں. چار چیزیں ضروری ہیں, علم, عمل, اخلاص اور خوف. دیکھیں کیا ہم نے بتا دیا, علم, عمل, اخلاص, تین تشاؤ اللہ میں نے دیکھا ہے. یہاں خوف کی بنا دیا ہے انہوں نے, تمام مداری نے. تین چیزیں ضروری ہیں, علم, صحیح علم, عمل اور اخلاص, اور انہوں نے لکھا خوف, خوف بھی بنایا ہے. تین ہی چیزیں آپ دوسرا شاہ اللہ صاحب نے یہ تین چیزیں لکھا ہے. پہلی کے ساتھ وہ راستے معلوم کرے گا, علم جب رہے گا تبھی تو راستہ معلوم ہوگا. علم کی کیوں ضرورت ہے, اسی سے راستہ معلوم کرے گا, یہ راستہ پھڑ گیا جا رہا ہے. پہلی چیز کے ساتھ وہ راستے کو معلوم کرے گا, ورنہ وہ ایک اندھا ہے, اندھا ہے, پھر وہ اسی ادارے عمل کرے گا. علم نہیں ہوگا, آنکھ نہیں ہے, اندازی سے چلے گئے, ورنہ وہ روک دیا جائے, پھر عمل کو خالص کرے گا, راستہ ٹھیک کرے گا, پھر وہ عمل کو کرے گا, ورنہ نقصان اٹھائے گا. پھر وہ ہمیشہ آفات سے ڈرتا رہے گا, یہاں تک کہ وہ امان حاصل کر لے, ورنہ وہ منع کرے گا. دنیا مصری نے سچ کہا ہے, تمام مخلوق مردہ ہے سوائے علماء کے. علم کی فضیلت بیان کر رہے ہیں کہ علم ہی سے تم کو راستہ ملے گا, اور علم ہی سے تم چلو گے. تمام مخلوق مردہ ہے سوائے علماء کے, اور علم علماء سوئے ہوئے ہیں ما سوائے عمل کرنے والوں کے. علماء بھی سوئے ہوئے ہیں ما سوائے عمل کرنے والوں کے, یہ جو عمل کر رہے ہیں وہ نہیں سوئے ہوئے ہیں. علماء ہیں لیکن عمل نہیں کر رہے تو سوئے ہوئے ہیں, اچھا ہے نا, یہی مل رہے ہیں. اور عمل کرنے والے سب دھوکے میں ہیں مگر مخلص لوگ, وہی حدیث جو ہے. اور تمام مخلصین بہت بڑے خطرے میں ہیں, خطرے میں رہو, علم بھی ہو, عمل بھی ہو, اخلاص بھی ہو, ڈرتے رہو. بول مخلصین خطرے آدھی, اگر
والمخلصون على قدره. مخلص بھی خطرے عظیم پر ڈرتے ہی رہتے. حدیثوں میں آتا ہے کہ اتنے صحابہ مرتے بارش تیز ہیں, اتنے صحابہ مخلص صحابہ مجاہد مہاجر صحابہ اپنے اوپر نفاق سے ڈرتے تھے. بخاری شریف میں اتنے صحابہ نفاق سے ڈرتے تھے. اب نفاق سے بڑھ کے کون گناہ ہوگا بھائی؟ صحابہ حضور کی صحبت میں رہے ہوئے نہیں ڈرتے. میں کہتا ہوں کہ چار آدمیوں سے انتہائی تعجب ہے. ایک وہ عقل مند جو عالم نہ ہو, علم رکھو, طریق کا علم حاصل کرو. کیا وہ ان چیزوں کی معرفت کا احترام نہیں کرتا جو آئندہ پیش آنے والے ہیں؟ کیا علم تمہارا سب کچھ کر رہے ہو لیکن یہ فکر نہیں ہے کہ ہمارے سامنے کیا پیش آنے والے ہیں؟ بہت عمدہ. کیا وہ ان چیزوں کو معلوم نہیں کرتا جن کو وہ موت کے بعد دیکھنے والا ہے؟ اشارہ کبھی سنائے نہیں میں آج آپ جو آئندہ پیش آنے. کیا وہ ان چیزوں کی معرفت کا اہتمام نہیں کرتا جو آئندہ پیش آنے والا ہے؟ کیا وہ ان چیزوں کو معلوم نہیں کرتا جن کو وہ موت کے بعد دیکھنے والا ہے؟ اس کو دلائل اور عبرتوں اور عنایتوں کے سننے اور خیالات سے دل کو بے قراری اور نفس کے تصورات سے معلوم کرنا چاہیے. سوچو, علم کو کام میں لاؤ, حرکت میں لاؤ, سوچو تم سمجھ میں آئے گا. اچھا نا, اول اندر فی ملکوت السماوات والارض ما خلق اللہ من شیء. کیا وہ زمین و آسمان کی بادشاہی اور چیزوں جو اللہ نے پیدا کیا نہیں دیکھتا؟ آسمان ہے, زمین ہے, تمام چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ اصول نوین. کیا وہ لوگ خیال نہیں کرتے کہ وہ بڑے دن کے لیے اٹھائے جائیں گے؟ دوسرے اس عالم جو اپنے علم مطابق عمل نہیں کرتا, وہ یقینی طور پر نہیں جانتا کہ اس کے سامنے بہت بڑی ہولناکیاں اور مشکل گھاٹیاں ہیں. نہیں جانتا, علم ہے لیکن نہیں جانتا, عالم نہیں ہے. اور یہی بہت بڑی خبر ہے جسے تم منہ پھیرے پھیرتے ہو. تیسرے اس عامل سے جو مخلص نہ ہو. کیا وہ اللہ تعالیٰ کی اس قول پر غور نہیں کرتا؟ فمن کان یرجو لقاء اللہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. کا نہیں جانتا, جو آدمی اپنے رب کی ملاقات کی امید رکھتا ہو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. چوتھے اس مخلص سے جو ڈرنے والا نہ ہو. آج اس کی تسلیم عالم نے کبھی پڑی نہیں. خود میں پڑھایا جاتا ہے. چوتھے اس مخلص مخلص ہے جو ڈرنے والا نہ ہو. سمجھتا ہمارے کو اطلاع ہے. کیا وہ اللہ جل جلالہ کے اس معاملے کی طرف غور نہیں کرتا جو اپنے اصفیاء اور اولیاء اور اپنے خادموں سے کرتا ہے, جو کہ اس کے اور اس کے مخلوق کے درمیان بانٹتا ہے, یہاں تک کہ وہ اپنی سب سے زیادہ معزز مخلوق کو فرماتا ہے ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک. ان کو یہ کہا گیا ہے اور بے شک دی گئی ہے تیری طرف, اور بے شک وہی کی گئی ہے تیری طرف اور ان لوگوں کی طرف جو تم سے پہلے تھے. کہ اے عام مخاطب, اگر تو شرک کرے گا تو تیرا کیا کیا کرا ہے سب غلط ہو جائے اور تو خسارہ میں پڑ جائے. اسی طرح کی اور بھی بہت آیات ہیں, یہاں تک بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی صورتوں نے بوڑھا کر دیا. پھر قصہ مختصر ان تفسیر کی وہ ہے جو اللہ رب العزت نے فرمایا اپنی کتاب میں افاسل تم انما خلقناکم عبثا. کیا تم نے خیال کر رکھا ہے کہ ہم نے تم کو بے مقصد پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف نہیں لوٹا جاؤ گے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب ان آیات و احادیث سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق بنائے اور آسان سے آسان تر معاملہ فرمائے. ہم سب ضعیف ہیں, کمزور ہیں, بے علم ہیں, بے عمل ہیں, بے خلوص. آپ کا فضل و کرم ہو جائے گا, بے اپار ہے. دعا کیجیے اللہ مسلم.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. برحمتك يا أرحم الراحمين بحرمة سيدنا النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم.